استاد محمد میں درگاہ پیرو سید راجن علی شاہ کے سجادہ نشین چیئرمین السادت قومی اتحاد کی سید ذوالفقار علی شاہ جیلانی، پاکستان سنی تحریک بلوچستان کے صدر محمد علی جتک، سنی تحریک بلوچستان کے صدر میر شوکت علی لہڑی، تحریک منہاج القرآن کے رہنما غلام محمد قادری، سید سکندر علی شاہ، سید منصور احمد شاہ، غلام یاسین مکسی اور دیگر نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سنی اتحاد کا قیام عمل میں لایا گیا ہے اور بلدیاتی انتخابات کے سلسلے میں مشاورت کو حتمی شکل دی گئی ہے۔ اتحاد اہل سنت میں شامل استا محمد کے تمام سنی تنظیمات نے یہ مشترکہ فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ استا محمد شہر کو ہمیشہ تمام بنیادی مسائل بیان سامنے کرنا پڑتا ہے، نسل در نسل سیاست نے عوام کو 70 سال سے دیوار سے لگایا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نسلی سیاست نے عوام کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سنی اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے، شہر میں تمام بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی کے لیے یہ اتحاد بنایا گیا ہے۔ استا محمد میں گزشتہ کئی سالوں میں مارکیٹ کمیٹی فعال نہ ہو سکی، شہر میں تمام روز ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، گرلز کالج کی بلڈنگ کا تاحال تعمیر نہ ہو سکی، ایک لمحہ فکریہ ہے۔ گرلز کالج کی زمین الاٹ ہونے اور فنڈز ریلیز ہونے کے باوجود کافی عرصہ گزرنے کے باوجود کام نہ ہو سکا۔ چیئرمین اہل سنت اتحاد متوقع بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے اہل سنت کی تمام تنظیمات کے ساتھ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بلدیاتی الیکشنوں شہری مسائل کے حل کے حوالے سے اہل سنت اتحاد کا قیام عمل میں لایا گیا۔